बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। साबिक वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने वकील के ज़रिए अपने नारवा सलूक के हवाले से बातचीत शुरू की है और उन्होंने इल्ज़ाम लगाया है कि उन्हें अडयाला जेल में नारवा सलूक का सामना है। उन्हें जेल पुलिस के हुक्काम रात भर नहीं सोने देते, उनकी तबीयत काफ़ी ख़राब है। इस तनाजुर में मुस्लिम लीग नून के मियाँ जावेद लतीफ़ ने बड़ी सख्त बातें की हैं, वो मैं आपके साथ इस वीडियो में शेयर करूंगा। जबकि अडयाला जेल की जानिब से भी इन इल्ज़ामात की तरदीद सामने आई है और उनका कहना है कि शेख रशीद को बेहतर सेल में रखा गया है। पीटीआई और उनके हामियों के ऊपर ये जुल्म और मजालिम का सिलसिला इस वक्त पूरी शिद्दत के साथ जारी है। खैबर पख्तूनख्वा के अंदर भी इस वक्त अहम गिरफ्तारियों का इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है। तैमूर सलीम झगड़ा समेत साबिक वज़रा के हवाले से जो है वो गिरफ्तारियों की बात की जा रही है और इनके नाम ECL में डालने के लिए काबीना से मंजूरी भी ली गई है। तो ये कुछ अपडेट्स हैं जिस पर हम आज की वीडियो में बात करेंगे। सबसे पहले मियाँ जावेद लतीफ़ जो मुस्लिम लीग नून के हैं, उनका कहना है कि हमने 6 माह जेल काट ली। जो सलूक इन्होंने अपने दौरे हुकूमत में हमारे साथ किया, हमने तो कभी इस तरह रोना धोना नहीं किया। ये 2 दिन के लिए जेल जाते हैं और अपने साथ ज़्यादतियों का रोना रोते हैं। जो भी पीटीआई का रहनुमा जेल यात्रा करता है वो यही कहता है कि उसके साथ जेल में अच्छा सलूक नहीं किया जा रहा। तो मियाँ जावेद लतीफ़ साहब, आपको ये ज़हन में रहे कि आप लोग करप्शन के केसेस के ऊपर, आप लोग जो है वो बेईमानी के केसेस के ऊपर अंदर गए थे। आपके केसेस जो हैं वो ह्यूमैनिटी के वायलेशन के केसेस नहीं थे। याद रहे कि शेख रशीद इन दिनों आसिफ अली जरदारी पर इल्ज़ामात की वजह से जेल में हैं और कोर्ट ने उनकी ज़मानत की दरख्वास्त भी मुस्तरद की है। शेख रशीद और उनके वकला को बहुत ज़्यादा तवक्को थी कि 1-2 दिन बाद उनकी ज़मानत हो जाएगी और वो जेल से बाहर आ जाएंगे। अब जेल को ससुराल कहने वाले शेख रशीद जो हैं, उनका ये कहना है कि जेल हुक्काम उन्हें तंग कर रहे हैं और रात भर सोने नहीं देते। शेख रशीद के इन इल्ज़ामात में कितनी सदाकत है, इस हवाले से जेल ज़राए से जो ख़बरें आ रही हैं, उनका कहना है कि शेख रशीद अहमद झूठ बोल रहे हैं। उन्हें उसी सेल नंबर 2 में रखा गया है जहां इससे कबल सियासी नौयत के कैदियों को रखा जाता था। इससे पहले हालांकि इनको डेथ सेल के अंदर भी रखा गया था जहां पर मुमताज़ कादरी को रखा गया था जब उसको सजाए मौत सुनाई गई थी सलमान तासीर के कत्ल के केस में, शहादत के केस में। ये सेल जो 5 कैदियों के लिए बनाया गया है, वहां उन्हें ठहराया गया है। ये कोई कैद तन्हाई नहीं है, बल्कि इनके पास दिन रात एहलकार मौजूद रहते हैं और एक असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट भी इन पर मुस्तकिल ड्यूटी दे रहा है। ऐसे सियासी कैदी यूं ही ड्रामे करते हैं। जेल को ससुराल कहने वाले शेख रशीद को याद रखना चाहिए कि जेल में उन्हें घर जैसी सहूलियात नहीं मिल सकती। अगर उन्हें घर का माहौल ही देना है तो फिर जेल आने का क्या फ़ायदा। अलबत्ता शेख रशीद के लिए घर से उनकी मर्ज़ी का खाना आता है और उन्हें जो भी चीज़ें चाहिए होती हैं वो उन्हें बर वक्त मुहैया की जाती हैं। अडयाला जेल हुक्काम किसी से ज़ाती या इनफरादी सलूक हरगिज़ नहीं करते। माजी में इसी जेल में हर पार्टी के लोग आते रहे हैं। गुज़श्ता दौरे हुकूमत में दर्जनों दूसरी पार्टियों के सीनियर रहनुमा आते रहे। बताया जाए कि उन्होंने कभी ऐसा कोई शिकवा किया हो जैसा शेख रशीद अहमद और दीगर पीटीआई के रहनुमा करते हैं। तो ये अडयाला जेल के हुक्काम की जानिब से जिस तरह की घटिया गुफ्तगू की जा रही है, इस घटिया गुफ्तगू से पता चलता है, जिसमें तासुब की बू आ रही है, कि ये बाकायदा पीटीआई और पीटीआई के जो हामी रहनुमा हैं उनके खिलाफ किस तरह से बकवासबाजी करते हैं। फिर ज़राए का कहना है कि शहबाज गिल और आज़म सवाती जैसे नाजुक मिजाज लोगों के लिए जेल नई बात हो सकती है, लेकिन शेख रशीद अहमद तो पहले भी जेल यात्रा कर चुके हैं और कई बार कर चुके हैं। अडयाला जेल में भी पहले मुतअद्दिद बार रह चुके हैं, लेकिन अब शायद इनकी पार्टी और तहरीक इंसाफ ने यह वतीरा इख्तियार कर लिया है कि वो इल्ज़ाम तराशियों पर उतरकर हमदर्दियां समेट सकें। ये दाव पेश सियासत में तो कामयाब हो सकते हैं, लेकिन जेल एक बिल्कुल अलग चीज़ है।
شیخ رشید اگرچہ سیاسی قیدی ہیں لیکن انہوں نے سیاسی مراعات کے لیے کسی قسم کی کوئی درخواست نہیں دی۔ اگر وہ درخواست دیتے تو اس پر فوری کارروائی شروع کی جا سکتی تھی۔ اب انہیں جس سیل میں رکھا گیا ہے وہ دیگر سیل سے کئی گنا بہتر اور اچھی حالت میں ہے اور ان کی ہر طرح سے دیکھ بھال کی جا رہی ہے۔ یہ ان کے اڈیالہ جیل کے جو سپرنٹینڈنٹ ہیں ان کا یہ بیان ہے، اور اس بیان کو اگر آپ ایک جو ہے وہ سکینر کے اندر سکین کر کے گزاریں تو آپ کو اچھے طریقے سے اس کے اندر تعصب کی واضح بو نظر آتی ہے۔ پھر ڈی آئی جی راولپنڈی ریجن کے ذرائع کا کہنا ہے کہ اڈیالہ جیل سمیت پنڈی ریجن کی تمام جیلوں کی دن بھر کی رپورٹ ڈی آئی جی کو رات 12 بجے سے پہلے بھیج دی جاتی ہیں۔ اگر کوئی سیاسی قیدی یا عام قیدی اس طرح کی شکایت کرتا ہے تو جیل حکام فوری طور پر ڈی آئی جی آفس کو لکھ بھیجتے ہیں۔ اڈیالہ جیل میں شیخ رشید احمد کا دیگر قیدیوں کی نسبت زیادہ خیال رکھا جا رہا ہے۔ ان کے سیاسی قد کاٹ سے قطع نظر وہ ایک بزرگ شہری بھی ہیں اور انہیں بروقت دوائیں دینا وغیرہ دینا محکمے کی اولین ذمہ داری ہے۔ ایک سینئر اہلکار مستقل ان کے پاس موجود رہتا ہے اور وہ ان کی داد رسی کے لیے کوئی دقیقہ فروگزاشت نہیں کرتا۔ پھر ان کے وکیل کا ایسا کہنا کہ جیل حکام انہیں سونے نہیں دیتے سمجھ سے بالا تر ہے۔ ڈی آئی جی آفس سے سینئر اہلکار رات اور دن کے اوقات میں بارہا وزٹ کرتے ہیں اور اپنے طور پر قیدیوں کے مسائل اور دیکھ بھال کا نظام جانچنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اگر ایسی کوئی بات ہوتی تو اس حوالے سے ڈی آئی جی آفس کو دیگر ذرائع سے بھی رپورٹ مل جاتی۔ اس کے علاوہ سیشن جج سمیت دیگر ججز بھی روٹین میں جیل وزٹ کرتے ہیں اور قیدیوں سے جیل میں ہونے والے سلوک پر بات چیت کرتے ہیں۔ ایسی بات ہوتی تو شیخ رشید انہیں بھی بتا سکتے تھے۔ شیخ رشید سستی شہرت اور ہمدردی بٹورنے کے لیے ایسا الزام عائد کر رہے ہیں جس کی جیل حکام سختی سے تردید کرتے ہیں۔ تو ایک جانب یہ جو جیل سپرنٹینڈنٹ ہیں اور ڈی آئی جی کی جانب سے جو رپورٹ اڈیالہ جیل میں شیخ رشید کے حوالے سے تھی وہ میں نے پیش کیا۔ دوسری جانب صبح خیبر پختونخوا میں اہم گرفتاریوں کا امکان جو ہے وہ ظاہر کیا گیا ہے اور اس کے لیے تیاریاں بھی شروع کی گئی ہیں۔ عمران خان کی گرفتاری کے حوالے سے بھی اس وقت کوششیں کی گئی ہیں، ان کی ضمانتیں منسوخ کی گئی ہیں۔ سابق وزراء کے نام جو ہیں وہ ای سی ایل میں ڈالنے کی بھی منظوری لے لی گئی ہے، جبکہ سابق صوبائی وزیر تیمور سلیم جھگڑا کا کہنا ہے کہ گرفتاری سے نہیں ڈرتا، ایف آئی اے سے نوٹس نہیں ملا، آئی ایم ایف ڈیل پر وفاق کو لکھے خط کے ایک ایک لفظ پر قائم ہوں۔ تو خیبر پختونخوا میں بعض اہم سیاسی شخصیات کی ممکنہ گرفتاریوں کے پیش نظر اس حوالے سے جو ہے وہ کارروائی کا دعویٰ کیا گیا ہے، تاہم صوبائی محکمہ داخلہ کی جانب سے اس سلسلے میں باضابطہ تصدیق نہیں ہوئی۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ سابق صوبائی کابینہ میں شامل بعض سابق وزیروں اور دیگر سابق اعلیٰ سرکاری افسران کے خلاف سنگین نوعیت کے مقدمات کی وجہ سے ان کی گرفتاری کا امکان ہے، جبکہ نیب خیبر پختونخوا کی جانب سے بھی چند اعلیٰ افسران اور سابق کابینہ میں شامل شخصیات کو علیحدہ علیحدہ طور پر طلب کرنے کا دعویٰ کیا گیا ہے، جبکہ ایف آئی اے کی جانب سے بھی چند افسران سمیت سیاسی شخصیات کو طلب کرنے کی اطلاعات ہیں۔ ذرائع کے مطابق مذکورہ افراد کی گرفتاری کا امکان ہے، اس لیے ان کے بیرون ملک روکنے کی منصوبہ بندی کی گئی ہے، جن میں سابق وفاقی وزیر خزانہ سینیٹر شوکت ترین کی ممکنہ گرفتاری کی خبریں سامنے آنے کے بعد خیبر پختونخوا میں بھی پی ٹی آئی رہنماؤں کو خدشات لاحق ہو چکے ہیں۔ وفاق میں پی ٹی آئی کی حکومت تبدیل ہونے کے بعد پنجاب سے تحریک انصاف کے بیشتر رہنما کو گرفتار کیا گیا، جن میں اکثریت آزاد ہو چکی ہے، تاہم خیبر پختونخوا سے اعظم سواتی کے علاوہ کسی اور کی گرفتاری سامنے نہیں آئی۔ تاہم ذرائع کے مطابق آئندہ چند روز میں خیبر پختونخوا سے بڑی گرفتاری متوقع ہے، جس کے لیے تیاریاں شروع کر دی گئی ہیں۔ گزشتہ برس اپریل میں عمران خان کو تحریک عدم اعتماد کے ذریعے ہٹایا گیا اور پھر یہ امپورٹڈ ٹولہ آیا، جس کے بعد عمران خان اور پی ٹی آئی کے خلاف کئی کیسز بنائے گئے۔ اب تک پنجاب میں شہباز گل، فواد چودھری اور شیخ رشید کو گرفتار کیا گیا، جبکہ خیبر پختونخوا سے تعلق رکھنے والے سینیٹر اعظم سواتی کو گرفتار کیا گیا۔ فواد چودھری، شہباز گل اور اعظم سواتی ضمانت پر رہا ہیں، جبکہ شیخ رشید تاحال جیل میں ہیں۔ تاہم اب سینیٹر شوکت ترین کے آئی ایم ایف کے معاملے پر تیمور جھگڑا کو فون کال ہونے پر گفتگو کی بنیاد پر گرفتار ہونے کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے۔ اسی طرح ذرائع کے مطابق صوبائی کابینہ میں شامل کئی دیگر رہنماؤں کی بھی گرفتاری کا امکان ہے اور آئندہ چند دنوں میں ایک اہم رہنما کی گرفتاری عمل میں لائی جا سکتی ہے۔